اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا۔ اور اے نورِ خدا کر آنکھوں میں سما جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا، یا در پہ بلا لینا، یا خواب میں آ جانا۔ اے پردہ نشین دل کے، پردے میں رہا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا۔ اور محبوب الہی سا شان ہے ان کی کے سایہ بھی نہیں دیکھا، اللہ نے سائے کو چاہا نہ جدا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا۔ اور میں قبر اندھیری میں گھبرا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا میرے شاہ، امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ، روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا، جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا۔ اور چہرے سے ضیا پائی،
چہرے سے ضیا پائی ان چاند ستاروں نے اس در سے شفا پائی دکھ درد کے ماروں نے اس در سے شفا پائی دکھ درد کے ماروں نے آتا ہے انہیں صابر ہر دکھ کی دوا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا